खालिक कायनात, मालिक कायनात, मालिक अर्ज़ो समावात। इरशाद फरमाया कल क़यामत दा दिन होवेगा, रोज़े मैशर दा मैदान लगा होवेगा, नफसा नफसी दा आलम होवेगा। अल्लाह फरमाएगा जन्नती एक सफ दे अंदर खड़े हो जाओ ते जहन्नमी इस सफ दे अंदर खड़े हो जाओ। दाएं तरफ जन्नती सफ दे अंदर खड़े हो जावणगे ते जिस वक़्त वो जन्नती सफ जहन्नमियां नूं वेखेगी ना ते रब दा कुरान शाहद है सूरह अल मुदस्सिर कि वो लोग फिर उन्होंने पूछणगे ओए तुहानू की होया, किस वजह तो तुहाडी ये हालत हुई है ते अज मुजरम बनाए बैठे हो और किस वजह तू तुहाडे नाल ये मामलात होए ने। ते फिर वो जन्नती लोग जिहड़ा सवाल करनगे ना उन्होंने ते जहन्नमियां दी सफ विच खड़े होण वाले जवाब की देणगे, मा साला का कुम फी सकर। वो पूछणगे केड़ी चीज़ ने अज तुहानू ये दोज़ख दी तरफ धकेले आवे और ये जिहड़ा फैसला तुहाडे मुतल्लक अज होया ये किस वजह तू होया। ते फिर वो की आखणगे, कालू वो आखणगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, असी नमाज नहीं सा पढ़दे। की आखणगे, असी नमाज नहीं सा पढ़दे। तो मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, मेरे बुजुर्गों, कुरान मजीद फुरकान हमीद दे इन्हां कलिमात तो साबित होया कि एक बंदा कलमा तय्यबा पढ़न दे बावजूद दारा इस्लाम दे अंदर दाखिल होने के बावजूद भी जनाबे वाला नमाज नू हल्का जानदा है। और फिर इस चीज़ तो यह भी साबित होया कि बेहमदही ताला नमाज वो इम्तियाजी अमल है कि जो एक मोमन नू काफर तो मुमताज कर दी है। और फिर अगला जुमला समात करे जे कुरान और सुन्नत की तालीमात बसराहत इस अमर ते दलालत कर दिया ने कि फरीज़ा नमाज दी बजा आवरी दीन दी तामीर दे मुतरादिफ है, दीन दी तामीर दे मुतरादिफ है। और अगला जुमला समात करे जे और इसका तरक कर देना दीन दी बर्बादी और उस अमारत नू गिरा देने दे मुतरादिफ है। इमामुल अंबिया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दे गुलामो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे इरशादात आलिया तो ये बात साबित तो मुतहक्कक है कि कुफर और ईमान दे दरमियान हद फासिल जो है वो नमाज है। कुफर और शिरक दे दरमियान जनाबे वाला कुफर और ईमान दे दरमियान हद फासिल जो है वो की ये नमाज है। और फिर अगला जुमला आप अबाबदी समाता दी नज़र करना चाहना, अगर कोई शख्स अमले सलात के अंदर कोताही करदा है और तरके सलात नू अपना जनाबे वाला शार बना लेंदा और ये सिलसिला चला रहता है, तो मेरे को दोस्तों, मेरे अजीज़ों, मेरे बुजुर्गों, गोया को अपने अमल दे नाल ये दावा ईमान दी नफ़ी और तकजीब करदा है पिया। और इस वजह तू तार के सलात दा ईमान बारगाह रब्बुल इज़्ज़त दे अंदर नामकबूलो गैर मोतबर ठहरदा वे। मेरे दोस्तों, सही मुस्लिम शरीफ दी किताब मेरे सामने मौजूद है। हदीस मुस्तफ़ा नबी दो जहां शहनशाह मुरसला ताजदार ख़त्म नबुव्वत इमामुल अंबिया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। और सुनन नबी दाऊद के अंदर भी ये हदीस मौजूद, जामे तिरमिज़ी के अंदर भी ये हदीस मौजूद, फिर मिशकातुल मुसाबी के अंदर भी ये हदीस मुबारक मौजूद है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा फरमान ज़ीशान समात करो। मेरी सरकार फरमाया बैनर रजुली व बैन शिरकी वल कुफरी तरक सलात। मेरी सरकार फरमाया मुसलमान मर्द और कुफर और शिरक के दरमियान फर्क बस इन्ना ही है, नमाज नू छड़ना। मुसलमान मर्द और कुफर और शिरक के दरमियान फर्क ही है। मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक हुजूर फरमाया नमाज। अब अंदाज़ा लगाओ कि जेड़े लोग नमाज नहीं पढ़ते वो बज़ाहिर ते जनाबे वाला बड़े मुतमैन होंदे ने कि जनाबे वाला फलानी मसरूफियत, फलां मसरूफियत, फलां मसरूफियत,
اور نماز فوت ہو جا رہی ہے لیکن احساس تک نہیں ہو رہا۔ میرے دوستو، میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، اج دا اے پیغام فام دین کورس دی اج دی نشست ہے تبرک لے کے جایا جے، خود بھی اپنے دلوں دی تختی تے نوٹ کریا جے اور احباب تک بھی یہ پیغام پہنچایا جے کہ میرے دوستو، میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، نماز نو چھوڑنا اتنا آسان نہیں جے، نماز نو چھوڑنا یہ کوئی چھوٹا عمل نہیں جے میرے دوستو، میرے عزیزوں، میرے بزرگوں۔ اسی طرح سنن نسائی شریف دے اندر حدیث مبارکہ موجود ہے، مدینے دے تاجدار، حبیب پروردگار، امت دے غمخار، امام الانبیاء حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لیس بین العبد و بین الکفر الا ترک الصلاۃ۔ حضور فرمایا مسلمان بندے اور کفر دے درمیان فرق صرف نماز چھوڑنے۔ میرے دوستو، میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، اگلا جملہ جامعہ ترمذی دے حوالے نال آپ اباب دی سماعتاں دی نظر کر لگا۔ حضور فرمایا، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر۔ فرمایا جن نے جان بوجھ کے نماز چھڈی گویا کہ اس نے کفر کیتا۔ جن نے جان بوجھ کے نماز چھڈی، ہن اندازہ لگاؤ، مینوں بھی اپنے گریبان نو جھانکنا چاہیے اور اپنا احتساب آپ کرنا چاہیے، آپ اباب نو بھی اپنا احتساب کرنا چاہیے، اپنے اپنے گریبان دے اندر جھانکنا چاہیے کہ کس قدر نماز دے متعلق اسی جناب والا اس قدر جناب والا خبردار ہاں اور نماز دی حفاظت کرنے واسطے اسی کس قدر تیار رہنے ہیں۔ میرے دوستو، میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، اگلا جملہ قرآن مجید فرقان حمید دی سورہ مریم دے اندر آیت نمبر 59 دے حوالے نال میں قرآن مجید دے کلمات پیش کرنا اور پھر حضور دی احادیث نو سامنے رکھے آجے، رب دے قرآن نو سامنے رکھے آجے، پھر فیصلہ کرے آجے کہ نماز دا چھوڑنا کتنا برا عمل ہے۔ میرے دوستو، میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، رب ذوالجلال ارشاد فرمایا، فخلف من بعدہم خلف، فرمایا انہاں تو بعد انج دے انہاں دے ناخلف آ گئے، کون؟ ادا الصلاۃ، کہ جڑے اپنیاں نمازاں جنہاں نے ضائع کیتیاں، جنہاں نے اپنیاں نمازاں نو ضائع کیتا، واتبعوا الشہوات، اور پھر شہوات دی پیروی انہاں کیتی۔ کا دی؟ فرمایا انہاں تو بعد ناخلف قسم دے اس قسم دے لوگ آ گئے کہ جنہاں نے اپنیاں نمازاں نو ضائع کیتا اور شہوات دی پیروی انہاں لوگاں کیتی۔ اور جملہ سنو، فَسَوْفَ يَلْقُونَ غَيًّا، فرمایا ان قریب او غش دے اندر داخل ہومن گے، ان قریب غش دے اندر او داخل ہومن گے۔ اگلا جملہ فرمایا، إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا، مگر او لوگ جنہاں نے توبہ کیتی اور اعمال صالحہ کر دے رہے، یعنی اللہ رب العالمین نے خوشخبری انہاں لوگاں دے واسطے کہ جڑے توبہ کرنے والے نے، رب دے خوف کو ڈرنے والے نے، اعمال صالحہ کرنے والے نے، اپنی نمازاں دی پابندی کرنے والے نے، انہاں دے متعلق کس قدر جناب والا خوشخبری دا کلمات ارشاد فرمائے۔ اور پھر امام الانبیاء حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں، اسی طرح میں جڑے کلمات آپ اباب دے سامنے عرض کر کے اپنی نوکری نو کلوز کرنا چاہنا، حقائق بھی بڑی معروف ہے۔ ایک بزرگ سن، انہاں دے بارے منقول ہے کہ وہ اکثر روندے ہوندے سن، زاروں قطار روندے، صبح دوپہر شام ہر ویلے اکھاں چوں آنسو جاری نے۔ رون دی وجہ کسے پوچھی، سبب پوچھیا کہ بابا جی تسی کیوں ہر ویلے روندے رہندے ہو؟ تے بابا جی نے جڑا سوال اس سوال دا جواب دیتا نا، وہ ذرا سنیا جے۔ بابا جی فرمان لگے کہ میں بھی نہ سوچنا ماں کہ اے حمام دا نا گرم پانی کھولدا ہویا اے نہیں میں برداشت کر سکدا۔ حمام بھئی سردیاں دے اندر گرم پانی دے نال جناب والا غسل کرن واسطے جو انتظام کیتا جاندہ اس دے حوالے نال، وہ بزرگ فرمایا کہ بھئی ایک گرم حمام دا گرم پانی جیڑا ہے نہ اکثر اے سوچنا کہ میں انہوں برداشت نہیں کر سکدا، لیکن کل قیامت والے دن
रब जदों मुजरमां नूं जहन्नम दे खौलदे होए पानी दे अंदर सुटेगा ते जहन्नम दे खौलदे होए पानी दे अंदर दाखिल करेगा ते वो लोग किवें बर्दाश्त करनगे। हजरात अंदाज़ा लगाओ, अंदाज़ा लगाओ। और फिर आओ फ़की अबू लैथ समरकंदी फरमाते ने, और आपने इस हवाले दे नाल फरमाया कि बेनमाजी है ना जेड़ा उसनू 6 सज़ावां जनाबे वाला दुनिया ते रब देंदा, 3 मौत दे वक्त देंदा, 3 कबर चूं उठन दे वेले देंदा। जुमला सुनो, 3 कबर दे अंदर, 3 कबर चूं उठन दे जनाबे वाला वक्त ते। हुण जुमला सुनो ते अपने रब दी बारगाह दे अंदर आओ इज्तिमाई तौर ते सच्चे दिल नाल तौबा करिए। अल्लाह अज तू बाद असी अपनियां नमाज़ां नूं ज़ाया नहीं करांगे। अल्लाह असी अज तू बाद अपनियां नमाज़ां दी हिफाजत करांगे। जुमला सुनो, फ़की अबू लैथ समरकंदी फरमांदे ने, बेनमाजी नूं रब दुनिया ते जिहड़ी पहली सज़ा देंदा ओह इह वे कि ओहदी उम्र दी बरकत ज़ायल हो जांदी है, ओहदी उम्र चूं बरकत रब खत्म कर देंदा। और दूसरी सज़ा कि ओहदे चेहरे ते जिहड़ी नेक बुजुर्गां वाली रौनक होंदी है ना, रब ओनू खत्म कर देंदा। दूसरी सज़ा है वे कि ओहदे चेहरे दी रौनक नू रब सलब कर लेंदा। और तीसरी सज़ा है वे कि रब्बे जुल जलाल ओहदे किसी भी अमल दा अजर ओनू नहीं देंदा। बेनमाजी जितनी मर्जियां नेकियां करे, ओहदे किसी अमल दा अजर और सवाब रब उसनू नहीं देंदा, दुनिया ते ही खत्म कर देंदा। और चौथी सज़ा बेनमाजी नू दुनिया ते जिहड़ी मिलदी है, जुमला सुनिया जे, फरमाया ओदी कोई दुआ आसमान तक बुलंद नहीं होंदी, बेनमाजी दी कोई दुआ कबूल नहीं होंदी। और फिर 5वीं सज़ा बेनमाजी नू रब दुनिया ते जिहड़ी देंदा, फरमाया लोगां दे सामने रब उसनू जलील करदा, जलीलो खबार करदा बेनमाजी नू रब दुनिया ते। और फिर 6वीं सज़ा ये दुनिया ते, दुनिया दियां सज़ावां ने मेरे वीर, मेरे दोस्त, मेरे बुजुर्ग, दुनिया दियां सज़ावां ने। सुन, फरमाया 6वीं सज़ा बेनमाजी नू रब जिहड़ी देंदा वो भी दुनिया ते, वो ये वे कि नेक लोगां दियां दुआवां च रब दे बंदियां दा जिहड़ा हिस्सा हुंदा ना, फरमाया नेक लोगां दियां दुआवां चों बेनमाजी दा हिस्सा रब खत्म कर देंदा। बेनमाजी दा हिस्सा रब नेक लोगों दियां दुआवां चों खत्म कर देंदा। मेरे दोस्तों, ये दुनिया ते सज़ावां ने, लेकिन आओ मौत दे वक्त रब 3 सज़ावां बेनमाजी नूं जड़ियां देंदा, ओ सुनो। मेरी सरकार फरमाया, हज़रत अबू लैथ समरकंदी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते ने, लोगों मौत दे वक्त, जिस वक्त बेनमाजी दा मौत दा वक्त करीब आंदा, रब ओनू जलील करके मारदा। पहली सज़ा है वे मौत दे वक्त कि रब उसनू जलील करके मारदा। बेनमाजी मरन लगिया इंज ही नहीं जे मरदा, जलील और रिसवा होके मरदा जे। अगला जुमला सुनो, मौत दे वेले जड़ी 3 सज़ावां चों दूसरी सज़ा है कि बुजुर्ग फरमाते ने कि वह भुखा मरदा जे। बेनमाजी पहली सज़ा मौत दे वेले जनाबे वाला जलील और रिसवा होके मरदा, दूसरी सज़ा भुखा मरदा। और नाल फरमाया अगरचे ओनू दरिया दा पानी पिला दिता जाए, फरमाया फिर भी वो प्यासे दा प्यासा ही रहिंदा। और मौत दे वेले बेनमाजी नू रब जड़ी तीसरी सज़ा देंदा, वो ये वे कि भुख जनी प्यासा मरदा। और जुमला सुनो, कबर दे अंदर बेनमाजी नू रब जड़ी सज़ा देंदा, जुमला सुनो, कबर दे अंदर फरमाया सब तो पहली सज़ा कबर च जांदियां ही ओदी कबर नू तंग कर दिता जांदा, उसदी कबर नू तंग कर दिता जांदा। यहाँ तक कि कबर उस दियां पसलियां इधर वालियां उधर कर देंदी है, उधर वालियां उधर कर देंदी है। और फिर कबर दे अंदर हजरात जड़ियां 3 सज़ावां ने, उन्हां विचों दूसरी सज़ा है वे कि कबर च पहुंचदियां ही उसदी कबर अंदर अग भड़का दी जाती है, अग भड़का दी जाती है, शोला सन अग दे जना अग हो जाती है। और तीसरी सज़ा बेनमाजी नू कबर दे अंदर जड़ी मिलती है, मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, वो ये वे कि बेनमाजी दे कबर च जांदियां ही रब एक गजबनाक अज़दहा उसकी कबर दे अंदर मुसल्लत कर देंदा। और जिसका नाम अशजाउल अकराए, ओ अजीम गजबनाक सप बेनमाजी दी कबर दे अंदर रब मुसल्लत कर देंदा। और फिर कबर चू
اٹھن دے وقت تے جڑیاں 3 سزاواں بے نمازی دے واسطے نے. آؤ میں اپنی نوکری مکمل کرن دی طرف آواں کہ جناب والا وہ 3 سزاواں کیڑیاں نے. میرے دوستو، میرے عزیزو، میرے بزرگو، انہاں وچوں پہلی سزا اے وے کہ جہنم دی اگ دا بادل جڑا ہے نا اونوں جہنم دی طرف ہانکدا ہے. بے نمازی جدوں اپنی قبر چ اٹھدا ہے تے جہنم دی اگ، جہنم دا بادل سایہ فکر ہو جاندا ہے اور اس نو پھر کدھر ہانک کے کھڑدا ہے؟ جہنم دی طرف ہانکدا اس نو، بے نمازی نو. اور دوسری سزا بے نمازی نو قبر چ اٹھدیاں سار جڑی ملتی ہے او سنو حضرات، دوسری سزا ہے وے کہ حساب و کتاب دے ویلے او دے نال سختی کیتی جاندی ہے. حساب و کتاب دے ویلے سختی او دے نال برتی جاندی ہے. اور تیسری سزا میرے دوستو، میرے عزیزو، میرے بزرگو، اللہ تعالیٰ اس تے غضبناک ہوندا ہے. پھر آؤ میں آپ اب آپ دے سامنے جملہ عرض کراں. امام الانبیاء حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے غلاموں، حدیث مبارکہ ہے مکاشفات القلوب دی اندر بھی اے روایت موجود ہے. بعض علماء فرماندے نے کہ ایک دن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ اکرام دا جمع غفیر ہے، میری سرکار فرمایا، مدینے دے تاجدار فرمایا، حبیب پروردگار فرمایا، امت دے غمخار فرمایا کہ اے میرے غلاموں، پتہ جے شکی کون ہے اور محروم کون ہے؟ اور راوی لکھ دے نے حضور صحابہ نو یہ سوال کرن تو پہلے صحابہ دے سامنے دعا کیتی بھی تے صحابہ کو دعا کروائی بھی. حضور دعا کیتی بھی اور پھر کروائی بھی. اور وہ دعا دے کلمات کی نے، وہ کلمات سنو اور آپ بھی اس دعا دے اندر شامل ہو جاؤ. حضور دی اس دعا دی برکت دے نال، صحابہ کرام دی اس دعا دی برکت دے نال اللہ فہم دین کورس دی اج دی نشست دا اللہ سانو بھی فیضان نصیب فرمائے، اللہ ساڈے تے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ کرم نوازی فرمائے. میری سرکار فرمایا صحابہ دعا کرو، ہاتھ اٹھاؤ، صحابہ دعا کرو. انہوں دعا کی ہے، میری سرکار نے دعا فرمائی، دعا حضور فرما رہے نے، صحابہ آمین کہہ رہے نے. اور وہ دعا دے کلمات کی نے، اللہم لا تدعو فینا شقیاں ولا محروما. میری سرکار فرمایا صحابہ پتہ جے شقی اور محروم کون ہے؟ تو صحابہ عرض کیتا کملی والے آ رب جانے یا رب دا محبوب جانے؟ شقی کون ہے، محروم کون ہے؟ تو میری سرکار فرمایا صحابہ بے نمازی. کون ہے؟ بے نمازی. اور پھر آخری جملہ آج دی اس نشست دا، میری آج دی اس نوکری دا سماعت کرو. امام الانبیاء حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے غلاموں، مکاشفات القلوب دی اندر امام بزاز نے سند حسن دے تحت اے روایت نقل کیتی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی رسول دا نام کی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ اکھاں دیاں دے مرض دے اندر آپ مبتلا ہو گئے. آپ بڑے بڑے طبیباں دے کول گئے، آپ بڑے بڑے حکیماں دے کول گئے. جناب والا جس حکیم کول بھی جاندے نے، جس طبیب کول بھی جاندے نے، وہ آندہ ہے عبداللہ بن عباس علاج ہو جائے گا لیکن مسئلہ ایک تھوڑے دن واسطے تو انہوں نمازاں چھڑنیاں پہن گیاں. کی آندہ حکیم اچھا بولے آجے اس جملے تے آ کے خاموش ہو گئے اس واسطے کہ جناب والا بندے نو اپنیاں کیتیاں دا تے پتہ ہی ہوندہ ہے نا کہ ساڑھے بزرگ اسلاف کس قدر محتاط سن. تے اسی تے جناب والا کن پیڑ نہیں کیتا تے نماز ٹر گئی. ذرا جتنا بخار ہو گیا نماز ٹر گئی. جناب والا ذرا جتنا تھکاوٹ دا شکار ہو گئے نماز ٹر گئی. حضرات رشتہ دار آ گئے، مہمان آ گئے، نماز ٹر گئی. حالانکہ مہمان دے آیا مسلمان ہون دا حق تے اے بندا ہے نا، بندہ آکھے بھئی چل پہلے نماز پڑھیے کھانا مانا بعد دے اندر آ کے کھانے ہیں. انداز تے مسلمانی دا یہ ہونا چاہیے تھا نا. لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرماندے نے جس حکیم کول جاما، جس طبیب کول جاما، جس ڈاکٹر کول جاما، وہ ایو ہی آکھے عبداللہ بن عباس علاج ہو جائے گا، علاج ہو جائے گا، لیکن ایک گل جے نمازاں کوئی تھوڑے دن چھڑنیاں پینیاں جے. فرمان لگے
اکھاں دی بینائی جاندی ہے تے جائے، مینوں انج دا علاج نہیں چاہیدا۔ اکھاں دی بینائی جاندی ہے تے ٹر جائے، منوں انج دا علاج نہیں چاہیدا۔ فرمان لگے میں اپنے کریم کولوں سنے ہیں، میں اپنے کریم کولوں سنے ہیں کہ بے نمازی کل قیامت والے دن جدوں اپنے رب نال ملاقات کرے گا تے رب بے نمازی دے نال غضبناک ہو کے ملاقات کرے گا۔ فرمایا مینوں بیماری قبول ہے لیکن نماز دا چھڑنا قبول ہے۔ تے دعائے اللہ محبوب دے جوڑیاں دا صدقہ، آج دی اس نشست دا صدقہ، اللہ محبوب کریم علیہ السلام دا وسیلہ سانو بھی یہ جذبہ، سانو بھی یہ فہم، سانو بھی یہ سوچ اور فکر نصیب فرمائے کہ اللہ محبوب کریم علیہ السلام دا وسیلہ اسی اس قابل ہو جائیے، ساڈا دین دا فہم اس قدر ہو جائے، سانو ایک تبرک نصیب ہو جائے کہ جان تے جاندی ہے جائے لیکن ساڈی نماز نہ جائے۔ اللہ محبوب کریم علیہ السلام دا وسیلہ تمامی نو سعادت دارین نصیب فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سید